بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ضمیر متصل کی بحث ہے۔ ضمیر متصل وہ ضمیر کہلاتی ہے جو کسی حرف یا اسم یا کسی فعل کے ساتھ جڑ کر آتی ہو، جیسے حرف کی مثال ہے انکا کریمون، انا حرف ہے اور کاف ضمیر خطاب کی ہے کہ بے شک تو کریم ہے، اور اسم کی مثال جیسے ھذا زیدن و ھذا کتابہ، یہ زید ہے اور یہ اس کی کتاب ہے، کتاب اور ہو ضمیر ہو بمانا اس کی۔ فعل کی مثال جیسے ضربانی زیدن، یعنی مجھے مارا زید نے، تو ضربانی یا ضمیر متکلم کی ہے۔ ضمیر متصل کے کل 14 صیغے ہیں، کل 14 ضمیر آتی ہیں۔ مذکر غائب کی 3 ضمیریں ہیں، ایک ہو ضمیر جیسے لعلہ، لعلہ زیدن، شاید کہ وہ زید ہو۔ ہما، وہ دونوں، جیسے ضربہما، اس نے ان دونوں کو مارا۔ ہم، جیسے کہ وہ سب، کہ ھذا کتابہم، یہ ان سب کی کتاب ہے۔ قرآن کریم میں ان تینوں ضمیروں کی مثال ابو لہب کے متعلق اللہ پاک نے فرمایا ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، کہ ابو لہب کو کام نہ آیا اس کا مال۔ عنہ ہو ضمیر ابو لہب کی طرف ہے، مالوہ یعنی اس کا مال، ہو ضمیر یہ غائب کی ہے، مذکر کے لیے ابو لہب کی طرف ہے۔ ہما ضمیر جو مذکر تثنیہ کے لیے آتی ہے، یعنی وہ دو مرد، اس کی مثال کہ اللہ پاک نے والدین کے لیے احسان کرنے کا حکم دیا اور فرمایا کہ جب وہ بڑھاپے کو پہنچے اور ان میں سے کوئی ایک پہنچے، احدہما او کلاہما، یا دونوں پہنچے، فلا تقل لہما، تو ان دونوں کو مت کہو، لہما اف اف مت کہو، ولا تنہرہما، اور ان دونوں کو جھڑکی نہ دو، وقل لہما، اور ان دونوں کے لیے کہو، قولاً بات کریمہ ادب والی۔ تو لہما، تنہرہما، یہ سب تثنیہ کے لیے ہے۔ تثنیہ یعنی وہ دو مرد یا وہ دو عورتیں، اس کے لیے تثنیہ کہا جاتا ہے، تثنیہ بمانا دو۔ ہم ضمیر جمع مذکر غائب کی مثال سورۃ الفیل میں اللہ پاک نے فرمایا کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ ہاتھی والوں کے ساتھ آپ کے رب نے کیا کیا؟ الم یجعل کیدہم، کیا ان کی تدبیر، ان کا داؤ ضائع نہیں کر دیا؟ تو کیدہم، کیدہ ان کی تدبیر، ہم ان کی، ان سب کی، ہم۔ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ، اور بھیجے ان پر، علا اور ہم سے مل کر، عَلَيْهِمْ تَرْمِيهِمْ، جو پھینکتے تھے، ابابیل، ہم ان پر، ان ہاتھی والوں پر، بِحِجَارَ، کنکریاں، فَجَعَلَهُمْ، یعنی کر دیا اللہ نے، ہم ان کو، ان ہاتھی والوں کو، ہم ضمیر یعنی اللہ نے ان کو کر دیا، بھوسا، کھایا ہوا۔ ہم ضمیر غائب کی ہے اور ضمیر متصل ہے، مل کر آئی ہے، جعلہ فعل کے ساتھ ہم ضمیر مل کے آئی ہے، اس میں غور کریں۔ ضمیر متصل مؤنث غائب کی، ہا ضمیر، ہا ذی زینب و ہاذا بیتھا، یہ زینب ہے اور یہ اس کا گھر ہے، بیتھا اس کا گھر۔ ہما، انہما اختانی، وہ دونوں بہنیں ہیں، ہما وہ دونوں، ہننا وہ سب عورتیں، مررت بہن، میں ان سب عورتوں کے پاس سے گزرا، مثال کے طور پہ۔ سورۃ اللہب میں اللہ پاک نے ابو لہب کی بیوی کی صفت بیان کی، فی جی دیہا حبل، کہ اس کی گردن میں رسی ہے، جی دیہا، جید بمانا گردن، ہا یعنی ابو لہب کی بیوی، ہا مؤنث ضمیر متصل غائب کے لیے ہے، ہا ضمیر یعنی وہ عورت، ہما ضمیر متصل غائب تثنیہ مؤنث کے لیے آتی ہے۔ فسقا لہما، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ اللہ پاک نے بیان فرمایا کہ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی دو بیٹیاں، وہ پانی بھر رہی تھیں، موسیٰ علیہ السلام نے ان کو دیکھا تو ان کے لیے پانی بھر کے دیا، فسقا لہما، ان کو پانی بھر کے دیا، ان کو پانی پلایا۔ لہما یعنی وہ دونوں، ہما ضمیر غائب مؤنث تثنیہ کے لیے، ہما وہ دونوں۔ ہنہ ضمیر کی مثال یعنی وہ سب عورتیں، ہنہ لباس لکم وانتم لباس لہنہ، کہ وہ عورتیں تمہارا لباس ہے، وانتم، اور تم سب مد، لباس لہن، ان سب عورتوں کے لیے لباس ہو۔ لہن، لام حرف جر، اور ہن وہ سب عورتیں۔